وستی باغ کا خوبصورت ترین اور بلند ترین گاؤں سوتلا آزاد کشمیر جو کہ سدھن گلی سے 3 کلومیٹر کی مسافت پر واقع ہے بلند ہونے کے ساتھ ساتھ یہ علاقہ اپنی خوبصورتی اپ رکھتا ہے اس گاؤں کا نام ایک تاریخ ساز شجر کی وجہ سے سوتلا رکھا گیا جو کہ اس گاؤں کی خوبصورتی میں اضافہ کرتا ہے موسم بہار میں یہ گاؤں منفرد انداز پیش کرتا ہے موسم بہار پھولوں اور پھلوں سے منفرد انداز میں رن بکھیرتی ہے Thank you.